बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामीन व नादरीन, आज हमने जिस मौजू पर बात करनी है वो है मज़दूर की मज़दूरी, मज़दूर का हक़, मज़दूर की उजरत। इस मौजू का चुनाव इसलिए किया है क्योंकि हमारे मुआशरे के अंदर, जिस मुआशरे के अंदर मैं और आप रह रहे हैं, कुछ किरदार इस किस्म के देखने के मिलते हैं जो मज़दूर का हक़, मज़दूर की उजरत और उसकी मज़दूरी को दबाते हैं या उसको देने के अंदर टाल मटोल से काम लेते हैं। हालांकि दीन इस्लाम के अंदर मज़दूर के बड़े हुकूक बयान किए गए हैं, यहाँ तक कि आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। इब्ने माजा की रवायत है, हज़रत अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा नकल करते हैं कि आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अअतुल अजीर अजरहु क़ब्ल अन यजिफ़ अरक़ुहु, मज़दूर को उसका पसीना खुश्क होने से पहले उसकी मज़दूरी दो। अब ये मुहतरम सामीन, अगर रोज़ाना की बुनियाद पर कोई मेरे और आपके पास मज़दूरी कर रहा है, उजरत पर काम कर रहा है, तो मैं और आप उसकी जो रोज़ाना की मज़दूरी है उस बग़ैर कमी के, बग़ैर टाल मटोल के उसको दें। और उसको ये ना समझे कि वो बड़ा सरमायादार है, वो बड़ा मालदार है। अगर वो मुहतरम सामीन इतना मालदार होता, इतना सरमायादार होता, मेरी और आपकी आकर मजदूरी करता। इसलिए जो रोज़ाना की उजरत बनती है किसी को, वो दें, पसीना खुश्क होने से पहले दें। ये पसीना खुश्क होने से पहले का मतलब है जल्दी दें, इसमें टाल मटोल ना करें, कमी ना करें। और अगर मुहाना बुनियादों पर कोई काम कर रहा है तो महीना जैसे ही पूरा हो, बग़ैर टाल मटोल के, बग़ैर कमी के जो है वो फ़ौरन उसकी उजरत अदा कर दी जाए। और दूसरा मुहतरम सामीन, सही बुखारी की रवायत है, ये ज़हन में रख लें। आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये हदीस कुदसी है, सलासतुन अना खस्मुहुम यौमल क़ियामा, तीन आदमी ऐसे होंगे जिनके खिलाफ कल क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला फरमाते हैं मैं खुद मुद्दाई बनकर पेश होऊंगा, मैं मुद्दाई बनूंगा। वो मुद्दा अलैह होंगे जिनके खिलाफ मैं दावा दायर करूंगा। और जिसके खिलाफ अल्लाह ताला मुद्दाई बन जाए मुहतरम सामीन, वो कामयाब हो सकता है? वो यकीनन जो है वो नाकाम तरीन इंसान है। तीन आदमियों की फरिस्त आक़ा दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई, एक वो जो वादा करता है और वादा खिलाफी करता है, दूसरा किसी आज़ाद आदमी को बेच देता है, तीसरा मुहतरम फरमाया वरजुलिन इस्ताजरा अजीरन, किसी आदमी को मजदूरी पर लाता है, फस्तौफा मिन्हु, उससे पूरा काम लेता है, पूरा काम लेता है, वलम युअति अजरहु, उसकी मजदूरी उसको नहीं देता। ऐसे आदमी के खिलाफ अल्लाह ताला मुद्दाई बनेंगे। इसलिए मुहतरम सामीन, मैं और आप घरों के अंदर, फैक्ट्रीज़ के अंदर, स्कूल कॉलेज के अंदर, कंपनीज़ के अंदर मेरे और आपके मातहत अगर कुछ मज़दूर तबके के लोग हैं तो मैं और आप उनके पूरे हक़ अदा करें। आम तौर पर हमारे मुआशरे के अंदर मज़दूर पर जुल्म करने के कई तरीके हैं मुहतरम सामीन। एक तो ये है कि उनकी मज़दूरी नहीं दी जाती, मज़दूरी मार लेते हैं। दूसरा, मजदूरी तो देते हैं लेकिन टाल मटोल से काम लेते हैं, अभी दे देंगे, कल दे देंगे, 2 दिन ठहर जाओ, कि कौन सी जल्दी है, 5 दिन ठहर जाओ, टाल मटोल से काम लेते हैं। ये भी जुल्म है मुहतरम सामी। तीसरा, मजदूरी तो देते हैं लेकिन पूरी नहीं देते, काट देते हैं दरमियान में से कि तेरी ये छुट्टी थी, ये तेरी ये छुट्टी। ठीक है, जो बुनियादी हुकूक जो हैं वो छुट्टियाँ जितनी तय हैं उनकी अपने हिसाब से मुख्तलिफ कंपनीज जो हैं वो काट सकती हैं। मजदूरी पूरी ना देना, काट लेना, वैसे ही किसी बगैर जो है वो किसी कानून के जो है वो मजदूरी काट लेना। या ये है कि पूरी मजदूरी तो देते हैं लेकिन जिस काम के लिए उसको रखा है उस काम के अलावा और भी ज़्यादा काम लिए जाते हैं और उन जायद कामों की उसको तनख्वाह, उजरत नहीं दी जाती। ये जुल्म है। और बाज़ फैक्ट्रीज़ के अंदर जो है वो सुनने को आता है कि वहाँ के मालिकान जो टाइम मुकर्रर है उर्फ के अंदर उससे ज़्यादा घंटा 2 घंटे लेते हैं मज़दूरों से और फिर ओवर टाइम के पैसे नहीं देते। और अगर मज़दूर बेचारा ओवर टाइम के पैसे मांग ले तो उसको डांट देते हैं या फिर कह देते हैं कि निकल जाओ इधर से, उसको उसकी मज़दूरी से निकाल दिया जाता है। और ये मुहतरम सामीन जुल्म है, ये जुल्म है। और ये ज़हन में रख लें, इस दुनिया के अंदर मैं और आप तो ऊपर हैं लेकिन कल क़यामत वाले दिन अल्लाह ताला के दरबार के अंदर हाज़िर होना है। इसलिए ख़ास तौर पर अगर मैं और आप, ये आखिरी जो चीज़ है जिस काम के लिए किसी को रखा है उससे ज़ायद काम ले रहे हैं
تو اس کو اجرت دیں۔ اگر اوور ٹائم لگوا رہے ہیں گھنٹہ 2 گھنٹہ تو اس کی محترم سامعین اس کو اجرت دیں، یہ نہیں کہ دبا جائیں۔ یہ کبیرہ گناہوں میں سے ایک گناہ ہے، بڑے گناہوں میں سے ایک گناہ ہے، اور اس سے محترم سامعین اللہ تعالیٰ سخت ناراض ہوتے ہیں، اور رزق کی جو برکات ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں، رزق سے برکات جو ہے وہ اٹھ جاتی ہیں۔ بظاہر تو فیکٹری سے ایک فیکٹری، ایک جو ہے وہ کمپنی سے دوسری کمپنی، ایک دکان سے دوسری کمپنی، لیکن برکت شرکت اس کے اندر کوئی نہیں ہوتی۔ اس لیے کسی سے اوور ٹائم لگوا رہے ہیں، آپ نے جس کام کے لیے رکھا ہے اس سے زائد اس سے کام لے رہے ہیں تو پھر اس کی اجرت دیں۔ یہ خاص جو آخری چیز ہے اسی کو آج ہم نے لے کر چلنا ہے، کیونکہ ہمارے معاشرے کے اندر اپنے آپ کو جو دیندار سمجھتے ہیں وہ بھی محترم سامعین اس کے اندر کمی کوتاہی کر دیتے ہیں۔ خدا کے لیے مزدوروں کا حق نہ ماریں، ان کی جو ہے وہ مزدوری کو نہ دبائیں، اور ادھر دوسری طرف دیکھیں صدقات خوب دے رہے ہیں، مانگنے والوں کو خوب دے رہے ہیں۔ یہ ذہن میں رکھ لیں، مانگنے والے کو جتنا بھی آپ دے لیں گے وہ کل پھر مانگے گا، اور جو مزدور ہوتا ہے اگر اس کی اجرت ہی پوری دے دیں یا اس سے کچھ زائد دے دیں تو وہ کل جوان ہو کر آتا ہے، خوش دلی سے کام جو ہے وہ سر انجام دیتا ہے۔ اس لیے محترم سامعین مزدوروں کی حوصلہ افزائی کریں، یہ اللہ کے دوست ہیں۔ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا الکاسب حبیب اللہ، ہاتھوں سے مزدوری کرنے والا اللہ تعالیٰ کا دوست ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے دوست ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کے ولی ہیں، ان کی بد دعاؤں سے بچیں۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ میں اور آپ بستر پر آرام سے سوئے ہوئے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے میری اور آپ کی ناکامی کے فیصلے ہو جائیں، اور پھر اس کے معاشرتی طور پر جو اثرات ہیں انتہائی خطرناک ہیں۔ اولاد جو ہے وہ نافرمان ہو جاتی ہے، ادھر مزدوروں کا حق دبایا، اولاد اتنی نافرمان ہو جاتی ہے، جتنا جوڑ کے رکھتے ہیں مزدوروں کو حق دبا کر جو ہے وہ رکھتے ہیں، اولاد جو ہے وہ شام کو ضائع کر کے آ جاتی ہے۔ اور پھر محترم سامعین کتنی فیکٹریز جو ہیں، میرا تعلق سیالکوٹ سے ہے، کتنی فیکٹریز جو ہیں وہ تباہ و برباد ہوتی ہوئی دیکھی ہیں، ناکام ہوتی ہوئی دیکھی ہیں، پوری ٹھپ ہوتی ہوئی دیکھی ہیں۔ وہ کیسے ہوا؟ پیچھے مزدوروں پر ظلم تھا، ان سے اوور ٹائم لگواتے تھے لیکن ان کو ان کی مزدوری نہیں دیتی تھی۔ یہ ایک درد دل ہے، اگر کسی کو بات کڑوی لگتی ہے تو لگتی رہے، خدا کے لیے مزدوروں کا حق نہ دبائیں۔ اور یہ میری ویڈیو جو ہے یہ پہنچا دیں فیکٹری مالکان تک، اور یہ فیکٹری مالکان بیچارے، میں ان کو جو ہے وہ اس معاملے سے لا علم سمجھتا ہوں۔ خدا کے لیے فیکٹری مالکان جو ہیں، کمپنی جو مالکان ہیں، جو آپ نے اپنے ماتحتوں پر لوگ بٹھائے ہوئے ہیں مینیجر وغیرہ، ان کی باتوں میں آ کر مزدور کا حق نہ دبایا کرے، مزدور کی جو ہے وہ مزدوری اس کو نہ دبایا کرے۔ یہ دنیا اور آخرت کے اندر تباہی و بربادی کا ذریعہ ہے۔ اور یہ ظلم محترم سامعین ایک بادشاہ کے متعلق آتا ہے کہ وہ اور اس کا بیٹا پکڑا گیا، جیل کے اندر چلا گیا، حالات تبدیل ہوئے۔ بیٹے نے کہا ابا جی کتنے پیارے وہ وقت تھے، ہم آرام سے سوتے تھے محل کے اندر اور اتنی پرستائش زندگی گزارا کرتے تھے، پرسکون زندگی ہے، کیسے پھنس گئے؟ تو کہا بیٹا اصل میں ہم سوئے رہے، ہمارا رب نہیں سویا تھا، ہم تو آرام سے سوئے رہے، مجھے لگتا ہے کسی مظلوم کی بد دعا جو ہے وہ ہمیں لے گئی ہے۔ اس لیے محترم سامعین یہ مظلوم لوگ ہیں، ان پر ظلم نہ کیجیے، ان کا حق نہ دبائیے، ان سے اگر آپ کام لے رہے ہیں جس کام کے لیے رکھا ہے اس کے علاوہ تو اس کی اجرت دیں، اگر اوور ٹائم جو ہے وہ لگوا رہے ہیں تو پھر اس کی اجرت دیں، ورنہ کل قیامت والا دن ہوگا، اللہ تعالیٰ مدعی ہوں گے، اپنے دربار کے اندر گریبان سے کھینچ کر لائیں گے اور کہیں گے بتا میرے بندے کو مزدور رکھا تھا، اس کی پوری اجرت کیوں نہیں دی؟ تو نے اس کو کام پر رکھا تھا، اس کی جو ہے تو نے پوری اجرت کیوں نہیں دی؟ ہم محترم سامعین پھر اسلام کے دعوے دار ہیں، ہم بات کرتے ہیں اسلام کی، اور پھر افسوس یہ ہے کہ ارد گرد کے مدارس کے جو لوگ ہوتے ہیں، علماء ہوتے ہیں، ان کو خوب چندے دیتے ہیں کہ کہیں ہمارے خلاف بات نہ کر دیں، ماہانہ جو ہے وہ چندے لگے ہوئے ہوتے ہیں، ان کو بھی یہ توفیق نہیں ہوتی کہ آ کر کہیں کہ مزدوروں کا حق دیتے ہیں یا نہیں، مزدوروں کی اجرت تو نہیں کہیں دباتے۔ یہ خدا کے لیے یہ چندے آپ کے کام نہیں آئیں گے، وہ نفل ہے، یہ فرض ہے، مزدور کو مزدوری دینا، پوری مزدوری دینا، اوور ٹائم کی مزدوری دینا، جس کام کے لیے رکھا ہے اس کام سے زائد لینے کی اجرت جو ہے وہ دینا، یہ فرض ہے، باقی جو ہے وہ نوافل ہیں۔ یہ اگر کوئی آپ کو نہیں سمجھاتا تو اس میں محترم سامعین کل قیامت والے دن اس کو پتہ بھی ہے، اس کی بھی پکڑ ہوگی اور آپ کو بھی،
اللہ تعالیٰ جو ہے وہ مجھے اور آپ کو اگر جو ہے وہ مال و دولت دے، کوئی مزدور رکھنے کی توفیق دے، تو پھر محترم سامعین اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو مزدور کی مزدوری دبانے سے بچا کر رکھے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ اور آج کی ویڈیو کے اندر تھوڑی سی سخت باتیں ہو گئی ہیں، میں ایڈوانس معذرت چاہتا ہوں، اور جو صحیح باتیں ہیں وہ میرے رب کی طرف سے ہیں۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔